السلام علیکم جی وعلیکم السلام. جی، بتائیے. ماشاءاللہ. حضرت جی میں انڈیا سے بول رہا ہوں. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب. جی الحمدللہ، ماشاءاللہ. حضرت جی آپ کو مبارک ہو، نیا پروگرام رکھا اور خیر آپ نے ماشاءاللہ. آپ کے پیر و مرشد مفتی منیر یوسف لدھیانوی شہید رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب کا نام ہی رکھا، آپ کے مسائل اور اس کا حل. ماشاءاللہ. تو حضرت جی میرا چھوٹا سا سوال ہے، اب میرے حالات بہت برے ہی، پھر بھی اللہ کا فضل ہے، یعنی روحانی کیفیت اچھی رہتی ہے، لیکن جب دعا میں میں کوشش کرتا ہوں کہ میرے حالات اللہ سے مانگوں، لیکن دعا میں یعنی وہ کیفیت ہی نہیں ہوتی جیسا بغیر دعا میں میری رہتی ہے. دعا میں بہت لائٹ لے لیتا ہوں میں، مانگنے کا دل ہی نہیں کہتا، تو اس کا کچھ تفصیلی کہہ دے. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. ٹھیک، بہت شکریہ، بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ، اور آپ نے جو بات نوٹ کی ہے، زبردست بات نوٹ کی ہے کہ میرے پیر و مرشد، میرے والد نسبتی، جن کی ساری یہ فیض اور ان کی جو ہے وہ نظر کرم ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے دین کا کام لے رہے ہیں، شہید اسلام حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ، یہ اسی ولی کامل کی سب فیض ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کام لے رہے ہیں. تو ان کی واقعی ان کی کتاب تھی آپ کے مسائل ان کا حل، اور وہ یہ جنگ اخبار میں یہ مسائل لکھا کرتے تھے، اور اسی نیت سے میں نے یہ نام برکت کے لیے رکھا ہے، آپ کے مسائل ان کا حل، ان کی اسی برکت کے حصول کے لیے میں نے یہ نام رکھا. اور ماشاءاللہ واقعی آپ لوگ واقعی محبت کرتے ہیں کہ آپ نے اس چیز کو فائنڈ آؤٹ کیا کہ پیر و مرشد کی جو کتاب اس کا نام آپ کے مسائل ان کا حل ہے، اور میں نے بھی اسی نیت سے کہ میرے پیر و مرشد کے جو اس کالم کا نام یہ تھا، تو اللہ وہ برکات مجھے عطا فرمائے، اس لیے میں نے بھی اس پروگرام کا نام آپ کے مسائل اور ان کا حل رکھا ہے، جس میں آپ نے شرعی اور روحانی ہر طرح کے مسائل ڈسکس کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. باقی جہاں تک دعا کا تعلق ہے، دعا کا دل نہیں کرتا. اصل دعا بڑی عجیب چیز ہے، یعنی ساری عبادتوں کا جوہر اور نچوڑ جو ہے وہ دعا ہے. اس لیے ایک حدیث میں فرمایا، الدعاء هو العبادة، دعا ہی تو عبادت ہے. یعنی نماز ہم جو پڑھتے ہیں، اس تمام نماز کا جو اصل نچوڑ اور خلاصہ ہے، جوہر کامل دعا ہے. کیونکہ نماز پڑھنے کے بعد اصل میں خدا سے مانگنا ہی تو ہے، یہ سارے اعمال روزہ رکھ کے ہم دعا سے اللہ سے مانگنا ہی تو ہے، تو عبادتوں کی جو اصل ہے وہ دعا ہی ہوتی ہے. جیسے فقیر بے نوا، ایک فقیر جب کسی بادشاہ کے پاس اپنا مدعا پیش کرنے آتا ہے، تو سب سے پہلے ادب بجا لاتا ہے، اس کے سامنے جھکتا ہے اور اس کے سامنے سلام کرتا ہے، اپنی وفاداری کا اظہار کرتا ہے، پھر اس کے بعد آخر میں اپنا مدعا بیان کرتا ہے. تو یہ ساری عبادتیں اصل میں اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ سے دعا کریں، ہم اپنا مقصد مانگیں. تو دعا تو ایسی زبردست چیز ہے، اور اس لیے حدیث میں فرمایا کہ کیا میں تمہیں کسی ایسی چیز کی خبر نہ دوں جو تمہیں دشمنوں سے بچائے، جو تم پر رزق فراوانی کر دے، اور تمہارے جو مومن کا ہتھیار بن کے تمہارے ساتھ رہے. فرمایا کہ وہ میں تمہیں بتاؤں کیا ہے، فرمایا وہ دعا، وہ دعا ہے. دعا ایسی چیز ہے کہ انسان دعا کا اہتمام کرو. فرمایا دن رات تم دعاؤں کا اہتمام کرو، دعائیں مانگو، دعائیں مانگتے رہو. اور دعائیں مانگنے میں نہ وضو کی ضرورت، نہ کسی اوقات کی پابندی، آپ گھر بیٹھے دعائیں مانگے، بچے آپ کے کھیل رہے ہیں تو ماں ان کو دیکھ دیکھ کے دعائیں مانگتی رہے، ان کے اچھے نصیب کی دعائیں مانگتی رہے، بیٹا پھر رہا ہے اس کو دیکھ کے نصیب کی دعائیں مانگے، جو اپنے گھر کے اندر جو ماحول ہے دیکھ دیکھ کے دعائیں مانگو، ایک ایک چیز کو گھر کو دیکھ کے دعائیں مانگو، ہر وقت دعائیں مانگو. تو نبی نے فرمایا کہ تمہیں دشمنوں سے یہ دعائیں بچائیں گی، اور فرمایا تم پر جو رزق کی فراوانی کی بارش، رزق کی بارش ہوگی، رزق کی کمی نہیں آئے گی. اور فرمایا کہ سلاح المومن، دعا مومن کا ہتھیار ہے، اور یہ ایسا ہتھیار ہے کہ رزق کے دروازے کھول دیتا ہے اور دشمنوں کے منہ بند کر دیتا ہے. اس لیے دعا اسی کام کی چیز ہے، لہذا آپ بالکل دعا مانگیں، اور اس دعا کے لیے اللہ سے یہ بھی دعا کریں، یا اللہ دعا مانگنے کا ذوق عطا فرما. بلکہ اس میں بڑی دلچسپ بات یاد ہے کہ ذوق اپنا اپنا ہوتا ہے. جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے کہا، حضرت وہ دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ میری فلاں حاجت پوری کر دے، یا میں دعا کروں جو فلاں میری حاجت پوری ہو جائے. تو جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے مسکرا کے فرمایا، ہاں ہاں ٹھیک ہے، اللہ اگر بھول گیا تو اللہ کو یاد دلا دو کیا چاہیے تمہیں، اللہ اگر بھول گیا ہے تو اللہ کو یاد دلا دو کہ کیا چاہیے. فرمایا کہ دعا کا مطلب آپ اللہ کو یاد دلا رہے ہیں کہ اللہ میاں اب آپ بھول گئے ہیں، لہٰذا میں آپ کو یاد دلا دوں، دلا رہا ہوں کہ مجھے رزق چاہیے، مجھے روٹی چاہیے، مجھے یہ چاہیے. اللہ تو بھولنے والی ذات نہیں ہے، وہ تو یاد رکھتی ہے، لہذا بس دل کے اندر ہی خدا سے گڑ گڑاتے رہو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرورتیں پوری کرتے رہیں گے.
بلکہ بابا آدم جو ہے ہمارے ابا جان، بابا آدم نے میدان عرفات کے اندر جب پہنچے ہیں، انہوں نے 100 حج کیے ہیں پیدل، تو میدان عرفات میں کیا دعا کرتے تھے؟ وہ یہ دعا کرتے تھے، اے اللہ، اللہم انکا تعلم حاجتی، اے اللہ آپ میری ساری ضرورتیں جانتے ہیں، آپ میری ساری ضرورتیں جانتے ہیں، تو بس آپ میری ضرورتوں کو پورا کر دیجیے، بس کوئی ضرورت نہیں مانگتے تھے، کہ آپ میری ضرورتیں آپ جانتے ہیں لہٰذا میری ضرورتیں پوری کر دیجیے، تو کچھ نہیں مانگا جائے تو یہ مانگیں کہ یا اللہ آپ میری ساری ضرورتیں جانتے ہیں، میں کیا چاہتا ہوں، میں کیا چاہتی ہوں، یا اللہ آپ تو جانتے ہیں، بس آپ لطف کرم سے پوری کر دیجیے، تو حقیقت یہ، تو اسے دعا کا اہتمام یقیناً کرو، اور اگر آپ کا دل کھلتا نہیں ہے تو اس کے لیے آپ نوٹ کر لیں کہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ 11 مرتبہ اپنے ہر کھانے پینے پہ دم کریں، اس سے آپ کے دل کا ایک دروازہ کھل جائے گا جس سے آپ کو دعا مانگنے کا ذوق پیدا ہوگا، اور ہر وقت آپ دعائیں مانگیں، جب دعائیں مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مشکلات بھی آسان کریں گے، اور گھر پر جو ہے رحمت نازل ہونے لگے گی۔